अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे भाई बुज़ुर्ग दोस्तों, ये हज़रत जी का बयान है जिसमें हज़रत जी ने ये कहा है कि अल्लाह ताला हर इंसान का इम्तिहान लेता है और जो इम्तिहान में पास हो जाता है उसके बारे में किस तरह पास होना है वो तफसील में आप बयान सुनिए, इंशाअल्लाह उसके बाद बात करेंगे। कि एक इम्तिहान से गुजरना है सबका। इस इम्तिहान में अपने आप को पास करके दिखलाओ। इस इम्तिहान में अपने आप को पास करके दिखलाओ, ये अल्लाह का दस्तूर है। तो जो इम्तिहान में कामयाब हो जाते हैं हम उनको अपने काम के लिए मुंतखब करते हैं। तो अल्लाह का ताल्लुक, जी हाँ, दुनिया के काम में मखलूक के ताल्लुकात से आगे जाता है आदमी, और दीन के काम में अल्लाह के ताल्लुक से। जी हाँ, क्योंकि दीन के काम करने वालों के लिए इनके लिए कबूलियत के फैसले आसमानों से जमीन पर उतारे जाते हैं। तो दुनिया वाले कि वो तो दुनिया के ताल्लुक की बुनियाद पर चलते हैं, क्योंकि अल्लाह उनको दुनिया में देकर निपटाएंगे, उनका आखिरत में कोई हिस्सा नहीं होता। इसलिए दुनिया के काम, दुनिया में तरक्की दुनिया के ताल्लुकात से, आखिरत की तरक्की अल्लाह के ताल्लुक से, आखिरत की तरक्की अल्लाह के ताल्लुक से। ये थी बात असल। इसलिए सारे काम की बुनियाद इताअत पर है। इसलिए फरमाया हदीस में कि मोमिन अल्लाह की इताअत में नकेल पड़े हुए ऊंट की तरह है। ये हमारा कोई जज्बा नहीं, हमारा कोई इरादा नहीं, जी हाँ, हमारा कोई मामूल नहीं, जो कहोगे वो करेंगे, जो कहोगे वो करेंगे। जी हाँ, हमारी कोई चाहत नहीं। हदीस में है, हदीस में मिसाल लेके फरमाया कि मोमिन अल्लाह की इताअत में ऐसा है जैसा नकेल बड़ा हुआ ऊंट के, नकेल बड़ी हुई है, बच्चा भी लेकर चलेगा तो चलेगा इसके पीछे। जी हाँ, और अगर इसको गर्म चट्टान में बिठा दिया जावे तो ये नहीं कहेगा ये तो गर्म है, मुझे कोई ठंडी जगह बताओ बैठने के लिए। नहीं, जी हाँ, इनकीदा इनकादा, जहां चलाओगे वहां चलेगा, जहां बिठाओगे वहां बैठ जाएगा। जी हाँ, क्यों कि नकेल पड़ी हुई है। ये हैं सोचने की बातें जो अर्ज की हैं। इसलिए सहाबा किराम ने दो चीजों में इताअत करके दिखलाई है, एक इबादत में, एक दावत में। इताअत में है, इबादत में और दावत में, ये दो रास्ते हैं। ये दावत में और इबादत में, दोनों में इताअत करके दिखलाई है। तो इन दोनों में कमाल इताअत को पहुंचेगा कि उसका दीन सबसे अच्छा होगा, उसका दीन सबसे अच्छा होगा। तो दावत और इबादत, इन दोनों को जमा कर ले इनके हक के साथ। इबादत का क्या हक है और दावत का क्या हक है, कि दोनों को जमा कर ले इनके हक के साथ, कि अल्लाह ताला ऐसे लोगों के दीन में कि कमाल पैदा फरमाते हैं, फिर उन्हें काम के लिए कबूल करते हैं। इसी मैंने अर्ज किया कि काम कुर्बानियों से आगे बढ़ने का है, काम कुर्बानियों से आगे बढ़ने का है। इसलिए इसका आज़म करें। हाँ, क्योंकि मामूल का पूरा करना तरक्की नहीं है, मामूल से बढ़कर करना तरक्की है। हर ताजिर को, हर मुलाजिम को, हर कारखाने वाले को आप देखें, उनकी सुबह शाम की फिक्र तरक्की की है। सुबह शाम की फिक्र तरक्की की है। जी हाँ, उनका सोना, जागना, खाना पीना सब इस फिक्र के साथ होता है। जी हाँ, रात को इसी फिक्र पर सोते हैं, सुबह इसी फिक्र पर उठते हैं, तरक्की कैसे करें। हाँ, आप देखो, कोई ऐसा नहीं मिलेगा आपको दुनियादार के जो अपनी दुनिया से कनात किए बैठा हो कि हाँ जितनी है काफी है, बस, ऐसे नहीं मिलेगी। सुबह शाम की फिक्रें तरक्की की हैं, और ये वजह है कि दुनिया तरक्की पे है, दीन तनज़ुली पर है। ये अपनी जात से दीन सीखने को तरक्की समझते हैं, नहीं, इस उम्मत की जिम्मेदारी आलम भर की है। सैयद ने बिखरे मुसलमान एक जिस्म के आज़ा की तरह है। मुसलमान कहकर फरमाया हदीस में कि सारी दुनिया के बिखरे मुसलमान एक जिस्म की तरह हैं, एक जिस्म की तरह। ये पैर का जख्म पैर का नहीं है, सारे बदन का जख्म है।
سارا بدن بخار سے، سارا بدن تکلیف سے بے چین ہوگا پیر کے زخم پر. یہی مثال لے کے فرمایا کہ امت اس دین کی دعوت میں پوری بکھری ہوئی امت ایک جسم کی طرح ہے کہ سارا بدن پیر کے زخم کا فکر کرے اور سارا بدن پیر کے زخم سے متاثر ہو. جی ہاں، اگر متاثر نہیں ہو رہا ہے تو اس کے پیر پہ فالج ہے، اس کے پیر کا جس کے جسم سے کوئی تعلق نہیں ہے. ورنہ پیر کے زخم کی تکلیف پورے بدن کو ہو. بس یہ بات ہے کہ اپنی نماز، اپنا ذکر، اپنی تلاوت یہ اس امت کا کام نہیں ہے. اس امت کی ذمہ داریاں دو ہیں، مزاج سے کرنا اور دوسروں کو عمل کی طرف لانا. اس لیے ہمیں نقل و حرکت کے ذریعے اپنے ماحول کو بدلنا ہے. اس کے لیے عزم کرو اور اپنی قربانیوں کو آگے بڑھاؤ. قربانیاں آگے بڑھتی ہیں جب آدمی اس میدان کو دیکھتا ہے جو کام سے باقی ہے. جی ہاں، زمیندارے کو وہ دیکھے جو باقی ہے کام سے، تو اس کے اندر ہمت پیدا ہوگی. جو کام باقی ہے اس کو دیکھا جاتا ہے، جو ہو گیا اسے نہیں دیکھا جاتا. جو ہو گیا اسے دیکھو گے تو بے فکری پیدا ہوگی، جو باقی ہے اس کو دیکھو گے تو فکر کی صفت باقی رہے گی. فکر سے آدمی آگے بڑھتا ہے، فکر سے آگے بڑھتا ہے. اس لیے سارے عالم پر نظر کرو اور سارے عالم کا فکر کرو. جی ہاں، تو اپنی قربانیاں اور اپنا کام معمولی اور تھوڑا لگے گا. اور دوسری بات یہ ہے کہ صحابہ کی قربانیوں کو دیکھو. یہ مت کو صحابہ کے زمانے کی بات ہے کہ صحابہ اپنے زمانے کے لیے نہیں ہیں، صحابہ قیامت تک کے لیے ہیں. صحابہ قیامت تک کے لیے. جی ہاں، ان کا طریقہ محنت اور جو قربانیوں کی سزا وہ قیامت تک کے لیے ہے، ان کے زمانے کے لیے نہیں ہے کہ صحابہ کے زمانے کے بعد اب نہیں چلے گی. یہ نہیں، وہی امت ہے. اور اللہ نے اجر بھی بڑھایا ہوا ہے اور مدد کو بھی بڑھایا ہوا ہے. جی ہاں، کہ بعد والوں کی مدد کروں گا. ایک مومن کی 10 صحابہ کے بقدر، ایک مومن کو اجر ملے گا عمل پر 50 صحابہ کے بقدر. دیکھو حدیث میں مدد کتنے، مدد 10 صحابہ کے بقدر اور اجر 50 صحابہ کے بقدر ایک مومن کو اس زمانے میں. یہی آپ نے خوشخبری دی ہے. یہ مت کہو کہ یہ نہیں ہو سکتا، کہ نہیں، تم تو اس سے زیادہ کر سکتے ہو. کیوں؟ اس لیے کہ مدد کو بھی بڑھا دیا ہے، اجر کو بھی بڑھا دیا ہے. ہاں، یہ مت خیال کرنا کہ صحابہ کے زمانے کے بعد نہیں چلے گی. دیکھو، اگر صحابہ کے زمانے کے بعد چلنی نہ ہوتی نا تو صحابہ اپنے زمانے کے اعتبار سے کام کرتے. صحابہ نے تو قیامت تک آنے والوں کے اعتبار سے کام کیا ہے. جی ہاں، اس لیے آپ کے طریقے، آپ کی سنتیں وہ قیامت تک آنے والوں کے لیے ہیں، آپ کے زمانے کے لیے نہیں ہے کہ آپ کے زمانے کی سنتیں یہ ہیں، اس زمانے کی سنتیں یہ ہیں. ایسا نہیں ہے، بلکہ دعوت میں اور عبادت میں دونوں میں آپ کے طریقے قیامت تک کے لیے ہیں. آپ کے طریقے دونوں میں قیامت تک کے لیے. جی ہاں، اتباع سنت دونوں میں، دعوت میں بھی اور عبادت میں بھی اور ضرورت میں بھی. تینوں لائنوں میں اتباع سنت ہے کہ دعوت کی کیا سنت ہے، عبادت کی کیا سنت ہے اور ضروریات کی کیا سنت ہے. تینوں لائن میں طریقہ دیکھو سنت کا، تینوں لائنوں میں سنت کا طریقہ دیکھو. اس لیے اپنے آپ کو اس کے لیے پیش کرو اور سارے عالم کا ارادہ کرو. ہمت کر کے فرماؤ، کون اس کے لیے تیار؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھیے، حضرت جی نے ہم بتایا کہ جو ہے اللہ جو ہے اس امت کے ساتھ، اس امت میں جو کام کرنے والے لوگ ہیں ان کے ساتھ کیا معاملہ کرے گا کہ جو اپنے آپ کو قبول کروائے گا اللہ اس کو آگے بڑھائے گا اور اللہ مدد جو ہے وہ 10 صحابہ کے برابر دے گا اور اجر 50 صحابہ کے برابر دے گا. یہ انعام ہے اللہ کی طرف سے ان سب کام کرنے والوں کے لیے جو دین کے کام میں اپنے آپ کو آگے بڑھاتے ہیں. کام کرنا ہے، موت تک کرنا ہے اور سیرت پہ کرنا ہے. سیرت پہ کریں گے تو انشاءاللہ نفع ہوگا، نہیں تو پھر صرف ہم کرتے رہ جائیں گے. تو اس کام کو سیرت پر لا کر بس کوشش کریں کہ آگے بڑھنے کی. میں بھی نیت کرتا ہوں انشاءاللہ جو ہے میں بھی جو ہے اس بات کی نیت کرتا ہوں کہ اللہ مجھے جو ہے کام کرنے کی
صحیح نہج پہ کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو کو لائک کرے، شیئر کرے اور میرے چینل کو سبسکرائب کرے۔